گفٹ ہے. اجم بھائی جب سے آپ آئے ہیں گٹار ساتھ میں پڑا ہوا ہے آپ کے, اگر ایک گانا آپ کے نئے البم سے آپ سے سن لیں تو صبح اور رنگین ہو جائے گی ہماری. یس کال کر سکو تھا 5800521 نجم شیراز ان کے اسٹوڈیو. بڑا چیلنجنگ ہوتا ہے آئی نو صبح صبح خاص کر کے, لیکن آپ جب تھوڑا پہلے آپ کو پتا نہیں تھا ایسے گنگنا رہے تھے ایٹ دیٹ ٹائم. آئی واز لائک تھوڑا سا وارم اپ کیا تھا میں نے. یا وہ وارم اپ نہیں, میں بہت وارم اپ ہو گیا تھا, مجھے اٹھا دیا آپ نے. اوکے ابھی خوابوں کے رشتے کے بعد جی ہم نے ابھی بینکاک میں ایک جگہ ہے کرابی آئیلینڈ. اوکے بہت خوبصورت جگہ ہے, اسکائی لائن اور جو سی کا کلر ہے وہ بہت دیکھنے والا ہے, اور کافی تقریباً وائٹ بیچ ہے. تو وہ ویڈیو ابھی ہم نے وہاں شوٹ کیا اور انشاءاللہ رمضان کے بعد وہ ویڈیو ہم سب کو دکھائیں گے انشاءاللہ. میرا فیورٹ سانگ ہے چھیڑے من کے تار. چھیڑے من کے تار, اوکے ہیئر وی گو. چھیڑے من کے تار. سانسوں میں تجھ کو بسا لوں, تجھ کو میں اپنا بنا لوں, تیرا سنگھار. چھیڑے من کے تار, چھیڑے من کے تار, چھیڑے من کے تار, چھیڑے من کے تار. Don't stop. Unbelievable.